بسم اللہ الرحمن الرحیم فرینڈ، میں ہوں آپ کا میزبان ظفر اور آپ دیکھ رہے ہیں ہماری یوٹیوب چینل۔ فرینڈ، آج ہم ایک ایسی ایپس کے بارے میں بات کرتے جا رہے ہیں جس ایپس کا نام پہلے آپ لوگوں نے نہ تو دیکھا ہے اور نہ ہی سنا ہے، تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ فرینڈ، ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے آپ سے ایک ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے چینل پہ نئے ہوں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ میں بیل آئیکن بھی پریس کر لیں تاکہ ہر آنے والی نیو ویڈیو کا نوٹیفیکیشن پہلے آپ تک پہنچائے۔ تو چلیے ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ فرینڈ، فرسٹ آف آل آپ کو ایک ایپس کو اپنے موبائل میں ڈاؤن لوڈ کرنی ہے، اس کی لنک آپ کو ڈسکرپشن پہ مل جائے گا۔ جو بائی پلے اسٹور سے کرتے ہیں تو کر سکتے ہیں۔ فرینڈ، جیسے آپ نے اپنا پلے اسٹور اوپن کیا تو کچھ اس طرح انٹرفیس آپ کو مل جائے گی۔ یہاں پر سب سے فرسٹ آپشن جو ہے سرچ فار ایپس، تو سو آپ کو یہاں پر لکھنا ہے انٹرنیٹ بلاگر، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ نے انٹرنیٹ بلاگر سرچ کیا تو کچھ اس طرح انٹرفیس آپ کو مل جائے گا۔ یہاں پر فرسٹ آپشن فرسٹ ایپس انٹرنیٹ بلاگر، جیسے آپ کو انٹرنیٹ بلاگر پر سرچ کرنا ہے۔ فرینڈ، میں نے اپنے پاس اوپن کر کے رکھا ہے، میں نے اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے رکھا ہے اپنے موبائل میں، آپ لوگ بھی اس کو ڈاؤن لوڈ کر لیں اور اپنے ایم بی کو سلو کریں، ٹھیک ہے۔ جیسے آپ نے اس پر اوپن پر کلک کیا تو آپ کے یہ جو موبائل پہ جو سسٹم ہوگا وہ آپ کے سامنے شو ہوگا۔ یہاں پر آپ دیکھ لیں فرینڈ، ابھی نیٹ کا تھوڑا پرابلم ہے، ٹھیک ہے فرینڈ، میں آپ کو دکھاتا ہوں، آپ تھوڑا ویٹ دیکھ لیں۔ فرینڈ، یہاں پر یہ شو ہو گیا، یہاں پر سارے آپشن آن ہو گیا۔ ایک بھائی نے ہمیں میسج کیا کہ ظفر بھائی، جب میں پیکج کرتا ہوں تو وہ دو دن میں آٹومیٹک ختم ہو جاتے ہیں، اس کا کیا پرابلم ہے؟ آپ کے پاس کچھ انفارمیشن ہے تو آپ ہمیں ایک ویڈیو بنا کے سینڈ کرتا ہوں۔ تو میں نے سوچا کہ سارے میرے جو سارے فین ہیں اس کو سارے کو ویڈیو بنا کے سینڈ کروں۔ تو سو جیسے آپ لوگوں نے اس ایپس کو موبائل میں اپنے ڈاؤن لوڈ کیا تو یہ سارے آن ہوگا، ٹھیک ہے۔ یہ سارے جب آپ لوگ ڈیٹا آن کرتے ہیں تو یہ سارے ایم بیز خرچ کرتے ہیں، فیس بک ہوگا، کروم ہوگا، فرسٹ ویڈ ہوگا، ان شارٹ ہوگا، مسنجر ہوگا، میکس پلیئر ہوگا، پک ویش ہوگا، پک شارٹ ہوگا، اسنیپ سیڈ ہوگا، ٹک ٹاک ہوگا، ویڈمیٹ، واٹس ایپ، واٹس ایپ بزنس، زیڈ اسکرین ریکارڈر، یوٹیوب جاویا، یہ سارے ایم بیز یوز کرتے ہیں۔ تو سو آپ کو یہاں پر اس کو سارے کو آف کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ جسے آپ نے اس کو سارے کو آف کر دیا تو پھر یہ ایم بی یوز نہیں کرتا ہے، ٹھیک ہے۔ اور دیکھ لیں فرینڈ، میں نے آپ اس کو سارے کو آف کر دیا ہے، اب ہمیں یہ ایم بی یوز نہیں کرے گا۔ صرف وہ میں ابھی فیس بک آن کرتا ہوں، صرف فیس بک ایم بیز یوز کرے گا۔ میں ابھی ٹک ٹاک اوپن کرتا ہوں، صرف ٹک ٹاک اوپن ایم بی یوز کرے گا۔ واٹس ایپ بس یہی ویٹ میٹ یہی ایپس میں یوز کرتا ہوں، میں نے اس کو آن کر کے رکھا ہے کیونکہ یہ سارے ایم بیز یوز کرتے ہیں۔ تو فرینڈ، اگر آپ لوگوں کو ہماری یہ ویڈیو پسند آئے تو ہماری یہ ویڈیو کو لائک کر لیں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، اور آئندہ ایسے نیو ویڈیو آنے کے لیے ہمارے چینل کے ساتھ جڑے رہے۔ والسلام۔